बैरिस्टर साहब, आप 24 मार्च 2025 वाला जो आर्डर है लार्जर बेंच का, आपने कहा कि मेरे पास वो शायद नहीं, वो पढ़ लें, क्योंकि उसके अंदर तमाम मैकेनिज्म मैं नंबर मैं उसको बिल्कुल पढ़ लेता हूं, मैं भेज देता हूं आपको, आप पढ़ लें। उसमें जो शरीफ अफजल साहब ने कहा वो उसमें वो कंसेंटिंग आर्डर है, सारा मैकेनिज्म तय है। और मेरा ख्याल है कि मुझे ये दुख हो रहा है कि बैरिस्टर साहब को, क्योंकि ये वकील हैं, इनको इस तरह डिफेंड नहीं करना चाहिए। हाँ, बैरिस्टर भी हैं, इनको डिफेंड ये नहीं करना चाहिए, क्योंकि हमें कोर्ट का आर्डर देखना चाहिए। हमारे पास अब कोई ऑप्शन नहीं है। देखो, हमारा चीफ मिनिस्टर बार बार कह रहा है कि हम अदालत के हुक्म के जहां खड़े हैं, और वो रात को भी इनके पुलिस वाले अंदर जाते रहे। ये जो रात को वो बैठ गए, ये कोई वो नहीं था। आप लोग कहते हैं ना वहां वो बैठे, इस वजह से वही लोग थे जिनकी मुलाकात कल होनी थी जुमेरात की, तो वो बार बार अंदर थे, वो पूछ के कहते हैं हम बताते हैं आपकी मुलाकात करवा दी। इस वजह से वो सारी रात बैठे रहे। कंप्लीट करने दें। दूसरी बात है कि मैंने बैरिस्टर साहब का आज ये बयानिया, अब मैं बयानिया कहूंगा कि आज उन्होंने कहा कि जी 26 नवंबर भी हुआ और 24 अक्टूबर भी, बड़ी बात है। तो वो तो फिर 26 नवंबर 24 अक्टूबर कब का हुआ, तो उस टाइम आप बंद कर देते। ये बयानिया तो मैंने आज इस प्रोग्राम में सुन रहा हूं कि इस वजह से हमने मुलाकात रोक दी है। ओ भाई, मेरे मुलाकात अगर रोक दी है, क्या उसकी बहन डॉक्टर उज़मा भी उसको नहीं मिल सकती? हमें आज पता है 4 हफ्ते तक खान साहब का क्या पोजीशन है। सिर्फ इतनी बात ही आनी थी कि खान साहब ठीक है, हम कौन सा उनसे जाके वो पॉलिटिकल बातें डिस्कस कर रहे थे। और मैं अब आपको बताऊं, आप रिकॉर्ड निकालें जेल का, नवाज शरीफ जितना अरसा रहा है, आपके तमाम सियासतदान, पूरा वहां जेल के अंदर मेला लगता था, आपको पूरा सुप्रीटेंडेंट जेल का कमरा मिला हुआ था, वहां एक ड्राइंग डाइनिंग बना था, आप तमाम सियासी इशू डिस्कस करते थे। इमरान खान को आपने आइसोलेशन में रखा हुआ है, इमरान खान को आप सिर्फ उनकी हालत तबीयत पूछते थे, रखा, इद्दत जैसे केस, साइफर जैसे केस, वो पता है सारा कुछ खत्म हो जाना है। और अब एक बार लास्ट, अब हाई कोर्ट में हमारे केस भी नहीं लग रहे। हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं चीफ जस्टिस से कि हमारे केस अल कादिर के लगाओ, हमारे केस सुनो। इमरान खान ये कहता है कि मेरे केस सुनो, बट एवर उसका डिसीजन आना है, तो आप वो भी नहीं लगने देते। तो आप ऐसी बात, आपका पॉइंट आ गया। वैसे मैं ये बता दूं, खाकान अब्बासी साहब जब थे जेल में 2 महीने उनको किसी से नहीं मिलने दिया गया था। उनको उनके खाली रिश्तेदार हर दूसरे हफ्ते मिलते थे और उनके लॉयर्स। तो गलत है जी, गलत था। जेल मैनुअल में जब है आपको, तो गलत को मैं गलत जी मरत आप बताएं। हुकूमत किसकी थी उस वक्त? जी इन्हीं की नहीं मिलने दिया, क्या दिया वो। लेकिन आप कह रहे हैं कि जेल का वो जो है इंचार्ज वो करता है, तो फिर इनकी हुकूमत में भी उसी ने कहा होगा। अब आप इनकी हुकूमत की बात क्यों करें? जी मरवत साहब, तो फिर बात अब इसको करना क्या है, ये क्या होगा? मेरी गुजारिश तो ये, मैं तो बुनियादी तौर पे वकील हूँ और हमेशा हम कानून की हुक्मरानी और अदालती आज़ादी की बात करते हैं। मुल्क में आजकल जो हो रहा है वो न कानून के साथ इंसाफ हो रहा है और न अदालतों के साथ, न इंसानी हकूक़ के साथ। और इस जिन हालात को प्रमोट किया जा रहा है ना, PTI आज विक्टिम है। अच्छा, तो आपका, मैं ज़रा नाजरीन के हवाले से ही बात कर लूँ कि आपसे पूछ रही हूँ मैं कि आप हमारा ख्याल था आपका एक अपना पॉइंट ऑफ व्यू जरा फर्क होता है, आप इस पोजीशन पे टोटली PTI के साथ हैं। मैं इंसानी हकूक की बुनियाद पे खान की मुलाकातों के हवाले से, उनके फैमिली, उनके वकाला, उनके अकाबरीन के राइट के हवाले से क्या दूसरी बात कर सकता हूँ? मैंने हमेशा से यही मौक़िफ़ रहा है। मैंने सियासी मामलात पे मेरा हो सकता है मेरी दूसरी राय हो, एजुटेशन पे मेरी दूसरी राय हो, मेरा इख्तिलाफ हो सकता है, लेकिन जहाँ पे मुलाकात की बात हो, अब देखें ना, 1 माह हो गया है खान की सीहत के हवाले से, वो कह रहे हैं 6 हफ्ते से एक आदमी देख के आ जाता कौन सा। और ये न्याजी साहब अपोलोजेटिकली बोल रहे हैं कि सियासी गुफ्तगू हमने नहीं करनी है। ये अपोलोजेटिकली बोलना नहीं चाहिए। क्यों नहीं करनी है? आप जेल में आपने एक सियासी बंदे को रखा हुआ है, उसके पास जब लोग जाएंगे तो सियासत ही डिस्कस कह रहे हैं, उसमें मैनुअल में, मैनुअल को तो हाई कोर्ट ने सेटिसाइड कर दिया है। ठीक है। वैसे ये बड़ी एक बुनियादी बात समझ आती है कि जो उनकी बहन है सबसे छोटी उज़मा, तो उनको जाके वो अगर मिल आए और आके बाहर स्टेटमेंट दे दे। आपने कल देखा है सोशल मीडिया, इंडियंस को तो वैसे और कोई काम नहीं है, इंडियंस, और उसके बाद हमने देखा कुछ अफगान अकाउंट से भी वो नॉन स्टॉप, यू मस्ट हैव रेड व्हाट वाज गोइंग ऑन। तो एक किसी को मिलने देना फैमिली को,
آئی تھنک حکومت کا بڑا کلیئر موقف اس میں آ چکا ہے کہ ان کی صحت کے حوالے سے وہ بالکل صحت مند ہیں, وہ بالکل ہی از گوئنگ آن اباؤٹ ہز ڈیلی روٹین ود ان دا پریزن. اور اس کے ساتھ ساتھ میں بنیادی یہ ہے کہ یہ پی ٹی آئی والوں نے اتنا جو شور اور واویلا مچایا ہے اس تمام تر چیز کے اوپر, یہ ان کی سورس آف انفارمیشن کیا ہے, یہ بتا دیں کہ کیا ان کی سورس آف انفارمیشن انڈین چینلز ہیں یا افغان سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں جہاں سے یہ انفارمیشن ڈرائیو کر رہے ہیں کہ ان کی صحت کے حوالے سے, مطلب صحت تو ایک دن سے دوسرے دن جو ہے وہ انسان ہے نا, وہ کسی کی بھی, میری بھی خراب ہو سکتی ہے, کسی کی بھی ہو سکتی ہے. الحمدللہ ہی از ویل ٹو ڈو, کوئی ایشو نہیں ہے. جو حکومت نے آپ کو بتایا ہے, جو وہاں پہ جیل انتظامیہ نے انفارمیشن ریلے کی ہے, ہی از ویل ٹو ڈو, ہی از فائن, ہی از ایبسولوٹلی ان گڈ ہیلتھ ان گڈ اسپرٹس. لیکن اس کے ساتھ یہ تو بتائے نا نسیم زہرا صاحبہ کہ ان کی سورس آف انفارمیشن کیا ہے, کیا جیل سے پوچھ لیتے ہیں کی ہے, کیا وہاں جیل سے کوئی پوچھتے ہیں جی بتائیں کیا کہتے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں سورس آف انفارمیشن کیا ہے کہ عمران خان صاحب کی صحت ٹھیک نہیں. ہمارے پاس میں تو آپ کو بتایا کہ میری تو 2 اپریل کے بعد ملاقات ہی نہیں ہو ری. میں اپنی بہن نے آنکھوں کہا ہے سے کہ ہم پریشان ہیں لیکن ہمارا خیال ہے ان کی صحت تو آپ میری بات سنیں نا, اگر 3 ہفتے تو ابھی آپ خود کہہ رہی ہیں نا, 3 ہفتے سے 3 ہفتوں سے تو بہنوں کی ملاقاتیں بھی نہیں ہوئی, کسی کی ملاقات ہی نہیں ہوئی. تو کون بندہ بیٹھ کے کہہ سکتا ہے اپنی پریزمپشن پہ کہ جی صحت ٹھیک ہے کہ نہیں. دوسری بات یہ جو آپ نے کہا کل بہن, جو 6 لوگوں کا ہے وہ ہمارا ایک تو رائٹ اکرو ہوتا ہے جیل مینول سے, دوسرا ہمارا رائٹ اکرو ہوتا ہے ہائی کورٹ کے آرڈر سے. اس کی جب وائلیشن لگاتے تو ہائی کورٹ سنتا لیکن ہائی کورٹ آج سنا نہیں نا, یہ باقی باتیں ہم ساری کر سکتے ہیں وہاں جا کے. گزارش یہ ہے عقیل ملک صاحب بھائی ہمارے, لیکن جن حالات میں مطلب پاکستان گزر رہا ہے, پی ٹی آئی جو ہے ان کو جو مسئلے مسائل پیش آ رہے ہیں, اگر 26 نومبر کو 14 لوگ قتل بھی پی ٹی آئی کے ہوتے ہیں اور ملزمان بھی پی ٹی آئی کے لوگ بن جاتے ہیں دہشت گردی کے, کوئی ایک حملہ آور پہ ایف آئی آر نہیں ہوا ہے. گزارش صرف اتنی ہے نا کہ جب اتنے بڑے بڑے جھوٹ بولے جا سکتے ہیں تو پھر یہ جیل کے حوالے سے, خان صاحب کی صحت یابی کے حوالے سے اگر حکومتی لوگ بیان دیں گے تو اس کو کتنا سیریسلی کوئی لے گا. اور دوسری بات جو انہوں نے ذرائع کی بات کی ہے نا, جیل میں ہر روز خبریں لیک ہوتی ہے. کون سی خبر ہے میں آپ کو بتا سکتا ہوں جو نہ لیک ہوئی ہو. ان کے بندے بھی لیک کرتے ہیں, حکومت یا ادارے خود پرپزلی بھی بعض چیزیں لیک کر دیتے ہیں میڈیا کو. اور جیل کے اندر ہزاروں لوگ جو ہیں وہاں آباد ہیں, جیل کا ہزاروں کی تعداد میں عملہ بھی ہے, اور خان جیسی ذات اگر وہاں پہ ہو تو چھوٹی چیز کا بڑا نوٹس. تو گنڈا پور صاحب کو کوئی لیک ہوئی ہے انفارمیشن کہ انہوں نے کل ویڈیو میسج دیا کہ خان صاحب کی صحت ٹھیک ہے؟ جہاں تک میرا خیال ہے, میں نے اس پہ سوچا جو ان کا میسج آیا. ہاں, اور یہ بیرسٹر عقیل صاحب نے بھی بات کی, ہم جب جیل جاتے ہیں نا تو ہماری تمام انٹری جانا یہ سارا کیمرے پہ ہوتا ہے, اور باقی ایک ریکارڈ ان کے پاس ہوتا ہے کہ کون آیا کون گیا. جہاں تک میرا خیال ہے علی امین خان نے یہ بیان دینے سے پہلے ان کو کہا ہوگا کہ مجھے لائن دکھا دیں خان صاحب, تو یہ تسلی کرنے کے بعد اس نے بیان دیا ہوگا. میری ذاتی رائے ہے, سبجیکٹ ٹو کریکشن. دیکھیں آپ مسکرا رہے ہیں, آپ کو لگتا ہے ان کے پاس صداقت ہے, یہ تو اچھی بات ہے. دیکھیں میں تو کوئی چیز نہ دیکھوں تو میں جب اپنی آنکھوں سے نہ دیکھوں, میں نے آپ کو بتایا میں ان کو سپورٹ کرتا ہوں. گنڈا پور صاحب نے بھی دیکھی ہوگی. گنڈا پور صاحب اتنی بڑی ذمہ داری اپنے سر خام میں تو نہیں مول لیں گے, انہوں نے دیکھا ہوگا. اچھا جی, بیفور وی کلوز, عقیل کیا ہم ایکسپیکٹ کریں اسی طرح چلے گی بات, یا آئی شوڈ آسک دا جیل چلے گی؟ دیکھیں تھوڑا سا ایک No, there is a real concern, and the real concern is the security situation, the law and order situation outside. میں آپ کو یہ ذاتی طور پہ یہ کہہ سکتا ہوں ایز اے آفیسر آف دا کورٹ, جو ہم پریکٹسنگ تینوں وکیل ہم پریکٹسنگ وکیل رہے ہیں, یہ تو ابھی بھی پریکٹس کرتے ہیں. آئی obviously don't practice anymore, لیکن بات یہ ہے کہ ایک آئین اور قانون کا طالب علم ہونے کے ناطے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ریشنلی چیزوں کو دیکھا جائے, وکلاء کی جو میٹنگ ہے وہ بالکل ہونی چاہیے. اگر انہوں نے کوئی انسٹرکشن سیک کرنی ہے, وکالت نامے پہ سائن کروانے ہیں, کوئی فردر کیس کے حوالے سے کوئی بات چیت ہونی ہے, اور فیملی کی جو پرائیویٹ افیئرز ہیں وہ جو ڈسکس ہونے ہیں, پولیٹیکل نہیں, فیملی کی بھی ملاقات ہونی چاہیے پرائیویٹ کانورسیشنز کے لیے.
بہنوں کی بالکل ہونی چاہیے. میں تو کہتا ہوں کہ جو جیل رولز جیل مینول پرووائڈ کرتا ہے, یہ وکیل کی ملاقات جو ہے نا یہ اتنی اہم ہے. ٹھیک, اوکے, لاسٹ کمنٹ کوئکلی, پروگرام ختم. وکیل کی ملاقات اتنی اہم ہے کہ آئین میں باقاعدہ ذکر ہے کہ قیدی حوالاتی جو ہیں اس تک اس کے وکیل کی آئین بالکل. نہیں, میں تو صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمیں یہ بھی نہیں پتا کہ یہ آج جو کیس تھا 27 کو القادر والا, وہ آپ نے منسوخ کر دیا. آپ کہتے ہیں وکیلوں کی ملاقات, برشٹر صاحب کہہ رہے ہیں ملاقات کیا, ان وکیلوں کو نہیں جانے دے رہا جو کیسز ہے. اب دوسری بات جو گنڈاپور صاحب والی کی, تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں, مجھے نہیں پتا گنڈاپور صاحب نے کیا کہا ہے, کیونکہ میں نے گنڈاپور صاحب نے مرد کو بتا دیا. نہیں مجھے پتا. اچھا, ویڈیو بیان جاری میں نے شاید نہیں دیکھا. لیکن جو سٹنگ سی ایم ہے وہ فارمر سی ایم ہے, تو سٹنگ سی ایم سے ملاقات کروا دیتے, وہ بننا اس نے اگر انسٹرکشن لینی تو اس سے ملاقات. صحیح بات ہے.